اچھا ایک بار ایسا ہوتا ہے کہ ایک کشتی چلتی ہے ساحل سے دوسرے ملک جانے کے لیے. اچھا اس کشتی میں کافی سارے وہ مسافر ہوتے ہیں. کشتی آگے کی طرف جا رہی ہے اور وہاں پہ جو ہے وہ بڑی بڑی لہریں آ جاتی ہیں اور پانی کشتی کے اندر آتا ہے اور کشتی ڈوبنا شروع ہو جاتی ہے. اور کشتی ڈوبتی ڈوبتی ایسا ہوا کہ کشتی ساری ڈوب جاتی ہے, اس کے تمام مسافر جو ہے وہ ڈوب جاتے ہیں, صرف ایک مسافر جو ہے اس میں وہ بچ جاتا ہے. اور وہ نہ جانے کیسے اس کو جو ہے وہ ایک لکڑی کا تختہ مل جاتا ہے, اس کے اوپر وہ کبھی بے ہوش ہوتا ہے, کبھی برا حال اس کا, اور اسی بے ہوشی کے عالم میں وہ ایک ساحل کے کنارے جا کے وہ کشتی رکتی ہے. اور جب وہاں پہ جا کے رکتی ہے تو وہ نہ جانے کتنی دیر اس کے اوپر پڑا رہتا ہے. پھر اس کی ہوش آتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ یہاں پہ تو ساحل کے اوپر کوئی بھی نہیں ہے, وہ ایک ایسا جزیرہ جس کے اوپر کوئی آبادی نہیں ہے. اور وہ وہاں سے لے کے ادھر جاتا ہے, کبھی ادھر جاتا ہے, کبھی روتا ہے, کبھی افسردہ ہے, کبھی ڈرتا ہے کہ میں اس جزیرے پہ اکیلا ہوں, میرے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے. تو اسے کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے, رہنے سہنے کے لیے کچھ نہیں ہے, کچھ بھی اس کے پاس نہیں ہوتا. اب وہ کیا کرتا ہے کہ رب تعالیٰ سے رو رو کے دعائیں مانگتا ہے, یا الہی میرے لیے کوئی آسانی کا سبب پیدا کر دے, میں کہیں اپنے ملک چلا جاؤں, میرے لیے کوئی رستہ نکال دے. لیکن کوئی سنوائی نہیں ہوتی. اب کیا کرتا ہے وہ, اب وہ کہتا ہے چلو میں یہاں پہ رہنے کا کوئی سامان کرتا ہوں. کوئی لکڑیاں ادھر سے ڈھونڈتا ہے, کوئی ادھر سے جنگل سے ڈھونڈتا ہے, ڈھونڈ کے وہ ایک چھوٹی سی جو وہ کٹیا سی بنا لیتا ہے. ابھی وہ کٹیا بناتا ہے, 2-4 دن گزرتے ہیں تو وہ کبھی وہ پھل کھاتا ہے کہیں سے ڈھونڈ کے, کبھی وہ پتے کھا کے گزارا کرتا ہے. ابھی وہ پھل ڈھونڈنے کے لیے کہیں گیا ہوتا ہے, واپس جب آتا ہے تو آ کے کیا دیکھتا ہے, اس کی جو کٹیا بنی تھی وہ اس کو آگ لگی ہوئی ہے. وہ بڑا پریشان, کہتا ہے اب وہ شکوے شروع کر دیتا ہے رب تعالیٰ سے, دیکھو یہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ مجھے میرے ملک میں پہنچا دو, آپ نے وہ نہیں پہنچایا, میرے لیے زندگی کا کوئی سامان کر دو, وہ نہیں کیا. اب آپ نے میرے ساتھ یہ ظلم کر ڈالا کہ آپ نے جو وہ میری کٹیا جو میں نے بنائی تھی, اتنی محنت سے بنائی تھی, آپ نے وہ بھی جلا ڈالی. رب تعالیٰ سے شکوے کیے جا رہے. اب وہ اسی طرح روتا ہوا, بلکتا ہوا, کبھی شکوے کرتا ہوا وہاں پہ افسردہ حالت میں بیٹھا ہوا ہے. تو کچھ دیر بعد کیا ہوتا ہے کہ ساحل کے اوپر کچھ شور سا شروع ہوتا ہے. وہ شور ہوتا ہے, کچھ لوگ جو ہے وہ کشتی سے اتر کے باہر کی طرف آتے ہیں, اس کی طرف آ رہے ہوتے ہیں. تو جب اس کے پاس آتے ہیں تو اس سے کہتا ہے آپ لوگ یہاں پہ کیسے پہنچے ہو؟ کہتے ہیں تمہیں نے تو سگنل دیا تھا ہمیں. کہتا ہے میں نے کب سگنل دیا, میں نے تو کسی کو نہیں. کہتا جی تمہاری وہ جو دمائی کا جو سگنل تھا وہ ہم نے اسی کو دیکھ کے تو ادھر آئے ہیں. کہتے تو ہم تو کافی دنوں سے تلاش کر رہے تھے وہ کشتی کو, لیکن ہمیں جو ہے وہ مل نہیں پا رہی تھی, لیکن آج آپ کی طرف سے ہمیں سگنل ملا تو ہم آپ کی طرف آج آئے ہیں. تو وہ پھر وہ شکر ادا کرتا ہے رب تعالیٰ کہ یا الہی یہ جو آگ لگائی تھی میں تو شکوہ کر رہا تھا, اس آگ کے ذریعے, اس دھوئے کے ذریعے ان تک جو ہے وہ سگنل پہنچا, اور یہ لوگ میری زندگی بچانے کے لیے, میرے ملک مجھے بچانے کے لیے آئے. تو انسان کی زندگی میں بہت ساری مشکلات آتی ہیں, بہت ساری پرابلمز آتی ہیں, بہت سارے مسائل آتے ہیں. تو اس وقت گھبرانا نہیں چاہیے, اس وقت رب تعالیٰ سے شکوہ نہیں کرنا چاہیے. رب تعالیٰ نے آپ کے لیے کوئی نہ کوئی آزمائش دینے کے بعد آپ کی آسانی کے راستے نکالے ہوئے. آپ کو کہتے نہیں کہ کسی چیز کو کندن بنانا ہو نا تو پھر اس کو تھوڑا سا پرکھا بھی جاتا ہے نا, اس کو آگ میں ڈالا جاتا ہے نا. تو یہ جو چیزیں ہیں اپنے رب کا ہمیشہ شکر ادا کیا.